رہنے کا. چونکہ آج لوگ یہ سمجھتے ہیں یہ اوپننیس کی علامت ہے کہ لڑکے لڑکیاں ساتھ رہے, ایک ٹیبل پہ بیٹھے, ساتھ کھائے پیے, شادی سے پہلے لیول ریلیشن شپ میں رہے, بچے وغیرہ پیدا کرنا تو کوئی ایشو نہیں, یہ اوپننیس کی علامت ہے, ایسا سمجھتے ہیں. لیکن میں کہتا ہوں اگر یہ اوپننیس کی علامت ہے تو کلچر اور ریلیجن کہاں گیا اور جانوروں اور انسان میں کیا فرق رہا؟ کلچر اور ریلیجن کہاں ہے؟ مان مریادا سبھیتا کہاں ہے؟ کہاں ہیں وہ چیزیں؟ پھر اچھا پھر یہ ریلیشن شپ کو آپ کوئی برا مان رہے ہیں جب آپ کو یہی اوپننیس آف مائنڈ مطلب بہت ایڈوانسمنٹ ہے؟ تو پھر افریقہ کے رہنے والے جنگلی لوگ جن کو ہم جنگلی بولتے ہیں, جو ننگے رہتے ہیں, ان کو آپ کیوں بول رہے ہیں؟ آپ بولی ہائیلی ایڈوانسڈ سیویلائزیشنز, اتنے ایڈوانس ہیں کپڑے بھی چھوڑ دیے پہننا, تو آپ ان کو تو ننگا بولتے ہیں, جنگلی بولتے ہیں. آپ کم کپڑے پہنے تو ایڈوانسمنٹ کی علامت ہے, آپ لیونگ ریلیشن شپ میں تو ایڈوانسمنٹ کی علامت ہے, کوئی دوسرا یہ کام کرا تو وہ غلط ہے. تو یہ کوئی اسٹینڈرڈ بھی نہیں ہے لوگوں کا, مطلب میں سمجھ نہیں پا رہا, مطلب کوئی ایک اسٹینڈرڈ تو ہو کہ یہ ایڈوانس آدمی مانا جائے گا. تو لڑکیوں سے بات کرنا ایڈوانس ہونے کی علامت ہے, ٹھیک ہے. اچھا وہ لڑکے جو خوشی سے لڑکیوں سے بات کر رہے ہیں, اگر ان کو یہ بولا جائے کہ بھائی میں آپ کا دوست ہوں اور میں کہہ رہا ہوں کہ بھائی آپ تو ایک لڑکی سے بات کرتے نا, آپ کی بہن سے بات کرنے کی مجھے اجازت ہو, تو ادھر دیکھنا بھی نہیں, یہ غیرت کیسا, مطلب ڈبل اسٹینڈرڈ کیسا؟ آپ لڑکیوں سے بات کریں گے کالج کی, لیکن آپ کی بہن بھی ایک لڑکی ہے, اس سے کسی لڑکے نے بات نہیں کرنا. آپ لڑکیوں کو دیکھیں گے اور یہ خیالات لائیں گے کہ میں ان سے افیئر کر لینا, کاش یہ پورے کے پورے مجھے مل جانا, اسلام نے صرف 4 تک کی لمٹ رکھا, لمٹ لیس رکھنا تھا, اور یہ سب سوچ رہا ہوں میں. لیکن یہی بات اگر کوئی دوسرا آپ کی بہن کے بارے میں سوچے تو سوچ میں بھی سوچا نا, تو آ کے وہاں دوں گا سوچ کے اندر, سمجھ رہے آپ, اتنا معاملہ ہے. تو اسٹینڈرڈ ہونا پھر, جو یہ لڑکے لڑکیاں اپنے آپ کو اوپن سمجھ رہے ہیں, بات کرنا اسٹینڈرڈ ہونا. تو کچھ مان مریادا سبھیتا ریلیجن ہوتا ہے بھائی, رول پلے کرتا ہے, یاد رکھو. یہ نہیں ہے انسان اور جانور میں فرق ہے کچھ نہ کچھ, اس فرق کو تمیز کو لحاظ رکھو, جہاں ضرورت ہے وہاں ملو, جہاں ضرورت نہیں نہیں ملنا چاہیے. رہا گیمز وغیرہ, السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں. جزاک اللہ.